الله أكبر الله أكبر يا رسول الله يا حبيب الله تشيك عليك الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومولانا محمد وعلى آله وسلم سيدي يا رسول الله بعد الصلاة جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میری اور آپ سب کی یہ خوش نصیبی خوش بختی کہ ہمارے درمیان علوم اسلامیہ کی عظیم ہستی میرے پیر و مرشد صادر کریم حضرت علامہ شیخ الحدیث پیر سید حسین الدین شاہ صاحب دامت برکاتہ القدسیہ ہمارے درمیان موجود ہیں اور آپ نے دیکھا کہ گزشتہ جمعۃ المبارک کو آپ کے صاحبزادہ والا شان حضرت پیر سید حبیب الحق شاہ صاحب دامت برکاتہ القدسیہ نے جمعہ کا خطبہ ارشاد فرمایا اور آپ سبھی نے اور خاص طور پر نوجوان طبقے نے کچھ اب آپ نے میرے ساتھ رابطہ بھی کیا کہ اس سے قبل ہم نے اس طرح کی تقریر اس طرح کی گفتگو جو کہ مکمل انگلش میں ہے اور ہم بلیو نہیں کر رہے کہ آپ پاکستان سے پڑھ جائیں بہترین انگلش اسپیچ اور اس طرح بہترین مضمون محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے بیان فرمایا اور جب ہم سبھی نے انتظامیہ کی طرف سے اور بھی اب آپ بہت سارے اس میں شامل ہیں میرے سمیت ہم نے پھر قبلہ پیر صاحب کی خدمت میں یہ گزارش کی کہ اب آپ کا اصرار ہے ملاقات چاہتے ہیں ملاقات کا وقت عنایت فرمائیں آپ نے پھر نظر کرم فرماتے ہوئے آپ نے فرمایا ٹھیک ہے میں جمعہ وہاں ادا کروں گا یہ جی فرمایا کہ پڑھوں گا لیکن پھر ہمارے اصرار پر پھر آپ نے کچھ دیر انشاء اللہ گفتگو فرمائیں گے کہ میں ملاقات کے لیے حاضر ہوں گا یہی بڑا پن ہوتا ہے لجپال لوگوں کا کہ آپ نے ہماری درخواست کو قبول فرماتے ہوئے آپ آج ہمارے درمیان موجود ہیں ہم اپنے لیے بڑی سعادت سمجھتے ہیں یہ ہمارے لیے سعادت ہے اللہ ہمیں زندگی میں ایسے مواقع ہمیں فراہم کرتا رہے اور ملاقات کے ساتھ ساتھ جب آپ کی طرف سے یہ بھی اطلاع قبلہ حضرت صاحب کو ملی کہ آپ نے میری اور انتظامیہ کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے جامعہ کے ساتھ ہاسپٹل کے ساتھ جو آپ نے تعاون کیا اور جو آپ قبلہ پیر صاحب جو وہاں کام کر رہے ہیں پاکستان کے اندر وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے بے شک چاہے وہ مدارس کا کام ہے چاہے وہ اسپتال کا کام ہے چاہے وہ دیگر فلاحی کام ہیں زلزلہ کی صورت میں سیلاب کی صورت میں جو آپ کام کر رہے ہیں وہ کسی سے ڈھپا چکا نہیں ہے اور وہ الحمدللہ بے مثل و بے مثال بھی ہیں اور آپ ہمیشہ یہ فرمایا کرتے ہیں کہ یہ ایک بندے کا کام نہیں یہ آپ سب کے تعاون سے یہ کام ہوتے ہیں دین کے خیر خواہی کے کام جو ہوتے ہیں یہ سب کے تعاون سے ہوتے ہیں اللہ آپ سے یہ کام لیتا ہے اللہ نے آپ کو دین کی خدمت کے لیے آپ کے تعاون کے ساتھ چنا اور یہ کام الحمدللہ دن بدن بڑھ رہا ہے گزشتہ جمعۃ المبارک کو بھی عرض کی گئی تھی کہ 55 سال پہلے ایک چھوٹی سی مسجد سبزی منڈی راولپنڈی پاکستان سے شروع ہونے والا کام آج
وہ اتنا پھیل چکا ہے, اتنا پھیل چکا ہے کہ میری اور آپ کی صرف سوچ ہے, اور صرف پاکستان کی حد تک نہیں, پاکستان کے دیگر شہروں کشمیر سمیت کی حد تک نہیں, جس میں ساؤتھ افریقہ, امریکہ, کینیڈا, آسٹریلیا اور دیگر ممالک میں اس میں شامل ہیں الحمدللہ, اور کام ہو رہا ہے. آخری بات مزے کے بعد میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, آپ کی یہ دلینا خواہش تھی کہ پاکستان میں دین کا کام تو الحمدللہ ہو رہا ہے اور بہت خوبصورتی کے ساتھ ہو رہا ہے, ساؤتھ افریقہ میں بھی آپ کے بچے یہاں سے درس نظامی کا کورس کرنے, عالم کا کورس کرنے یہاں جاتے ہیں, بہت ساروں کو میں الحمدللہ جانتا بھی ہوں, آپ کی صحت پرستی وہاں بھی کام ہو رہا ہے دیگر بھی, لیکن آپ اس ملک کے لیے بھی آپ کی یہ پریشانی تھی کہ یہاں بھی کوئی ادارہ ایسا قائم کیا جائے جو صرف شام کی کلاسز اور نماز تو الحمدللہ ہوتی ہے ہر مسجد میں, لیکن دوسری تعلیم بھی جو ہے نا, وہ عالم کی ڈگری بھی دی جائے, ایسا ادارہ بھی قائم کیا جائے, اور آپ کے لیے ہم سب کے لیے خوشخبری ہے کہ الحمدللہ اس میں ویمبلے کے اندر ایک سینٹر کا قیام الحمدللہ بڑی جلدی کیا جا رہا ہے, اور صرف آپ لوگوں کے بچوں کے لیے کیا جا رہا ہے, اور الحمدللہ جو ہی وہ فائنلائز ہوتا ہے تو انشاءاللہ آپ کو یہ خوشخبری سنائی جائے گی, ابھی پروسیس میں ہے, جو پہلا پروسیس ہے وہ ہو رہا ہے, تو انشاءاللہ جلد از جلد وہ سینٹر بھی ہم حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے, انشاءاللہ آپ کے بچے بھی دین کی تعلیم سے مزید, یعنی جدید تعلیم سے مزید جو ہے وہ الحمدللہ مستفید ہوں گے, اور آپ نے دیکھا اور آپ جانتے بھی ہیں, آپ سب لوگ الحمدللہ پاکستان سے آپ کا تعلق ہے, انڈیا سے تعلق ہے, مدارس میں ایک عرصے سے دین کی تعلیم دی جاتی ہے, لیکن سکول کی تعلیم جو ہے ہوتی ہے لیکن اتنی زیادہ نہیں ہوتی, آپ نے الحمدللہ یہاں آنے سے قبل یعنی چند ماہ پہلے جامعہ رضویہ ضیاء العلوم ڈیپ لاکس سنگر گراؤنڈ راول پنڈی کے اندر میم جو ہیڈ آفس ہے اس کے ساتھ جگہ لی, وہ جگہ الحمدللہ مکمل ہوئی, اور آج ابھی اس کی جو ہے وہ تعمیر اس کی شروع ہے, گزشتہ اتوار کو برمنگم کے اندر چیٹی ڈنر ہوا آپ کی معیت میں, آپ کی سرپرستی میں 46 کمروں کا جو ہے وہ الحمدللہ وہ چیٹی ڈنر ہوا, 46 کمروں کے لوگوں نے وعدے بھی کیے, پیسے بھی دیے 1.5 گھنٹے کے اندر, یہ دین کی برکت ہے, اور دین کا کام کرنے والے لوگ جو اللہ کے ساتھی ہیں, جو اللہ کے دوست ہیں, سید سادات ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کے نام کی لج رکھی اور وہ الحمدللہ وہ اس نتیجے پر پہنچا کہ اس کا کام الحمدللہ, ابھی آپ سب بتا رہے تھے کہ ابھی صرف نیچے کا بیڈ جو رکھا ہے ہم نے اس بلڈنگ کا جس میں 46 کمرے ہوں گے, اور وہ سکول کے لیے مختص ہے, دین درس نظامی عالم کورس قرات حفظ اس کے لیے بلڈنگ آلریڈی موجود ہے جو پچھلے 55 سال سے کام کر رہی ہے, لیکن سکول کی تعلیم کے لیے ابھی جس بلڈنگ کی تعمیر جاری ہے اس کا صرف بیڈ پڑا ہے, فرما رہے تھے 46 کے 45 لاکھ روپیہ لگ چکا ہے, اور الحمدللہ دین کی ساتھ ساتھ دنیا کی تعلیم کو بھی قبلہ حضرت صاحب فروغ دے رہے ہیں, ہم سب کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, اور میں بہت خوش ہوں آپ سب لوگوں سے اور اپنے انتظامیہ سے جنہوں نے الحمدللہ یہ وعدہ کیا کہ جب بھی شاہ صاحب دین کے لیے ہمیں پکاریں گے سب سے پہلے لبر مسجد کو پہلی صف میں آ پائیں گے, ماشاءاللہ ماشاءاللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, کہ اللہ تعالیٰ ان کی محبتوں کو جو دین کے ساتھ ہیں, ان کی محبتوں کو جو حضرت صاحب کے ساتھ ہیں, ان کی محبتوں کو جو سادات کے ساتھ ہیں, اللہ ہمیشہ کے لیے قائم دائم فرمائے. ابھی تقریر سے قبل دو شعر ناشتے پیش کرنے کے لیے میں ملتمل جناب قاری محمود الحسن صاحب سے